वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के करीबी दोस्त और तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन इस वक्त मुश्किल का कि उन्होंने जिस तरह से जो पैसे ट्रांसफ़र किए वो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़ुमरे में उनके खिलाफ उनकी अपनी ही हुकूमत ने यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने मनी लॉन्ड्रिंग का एक जहांगीर तरीन के ऑक्सफोर्ड के नज़दीक वाले उस घर से है जिसकी इस वक्त मालियत तकरीबन 8 मिलियन पाउंड पर उस एसेट में जो ऑक्सफोर्ड में उनका वो घर है वो उसकी जो मनी लॉन्ड्रिंग की प्रोसीड्स थी उससे वो खरीदा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के करीबी दोस्त और तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन इस वक्त मुश्किल का शिकार हैं। जहांगीर तरीन के खिलाफ उनकी अपनी ही हुकूमत ने यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने मनी लॉन्ड्रिंग का एक केस दर्ज किया और इस मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस है इसका बराह रास्त ताल्लुक जहांगीर तरीन के ऑक्सफोर्ड के नज़दीक वाले उस घर से है जिसकी इस वक्त मालियत तकरीबन 8 मिलियन पाउंड बनते हैं। और जो जहांगीर तरीन के ऊपर जो केस रजिस्टर किया गया है वो केस उसमें जो FIA की तरफ जो फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की तरफ से जो केस रजिस्टर किया गया है उसकी डिटेल्स के मुताबिक इल्ज़ाम यह है कि जहांगीर तरीन ने तकरीबन आज से 7 साल कबल उन्होंने तकरीबन 7.5 मिलियन पाउंड की जो अमाउंट है इल्ज़ाम यह है कि उन्होंने इलीगली उसको ट्रांसफ़र किया। इस केस के जो एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स ये भी हैं कि ये सबसे पहले इस केस के हवाले से जो जहांगीर तरीन की जो प्रॉपर्टी है ऑक्सफोर्ड में उसके बारे में मेरी 3 एक्सक्लूसिव रिपोर्ट्स थी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी के साथ जो द न्यूज़ और जियो के रिपोर्टर हैं। और उन रिपोर्ट्स में हमने 2017 में सबसे पहले हमने बताया था कि किस तरह से जहांगीर तरीन के पास एक ऐसा एसेट है जो ऑक्सफोर्ड के नज़दीक और उस एसेट को उन्होंने पाकिस्तान में डिक्लेयर नहीं किया हुआ है। ये द न्यूज़ और जंग में ये सबसे पहले ये खबर हमने छापी थी और हमने वो डॉक्यूमेंट्स रिलीज़ किए थे जो स्विट्ज़रलैंड में साइन हुए थे, जो बरतानिया में साइन हुए और जो शाइनी व्यू लिमिटेड जो ऑफशोर कंपनी है जहांगीर तरीन की उसका पूरा जो फोरेंसिक एनालिसिस है वो हमने किया था और हमने ये पूरे जो फैक्ट्स हैं ये हमने उस वक्त बयान किए थे। और वो जो फैक्ट्स थे उसके हवाले से फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो इमरान खान और जहांगीर तरीन का जो केस था डिस्क्वालिफिकेशन का हनीफ अब्बासी की जो एप्लीकेशन थी उसके ऊपर इमरान खान को जो उस वक्त जो साकिब निसार की जो जब उस वक्त चीफ जस्टिस थे इमरान खान के बारे में कहा गया था कि वो सादिक और अमीन है और ये कि उन्होंने एसेट्स को नहीं छिपाया और कुछ जो रॉन्ग डूइंग साबित नहीं हुई थी। लेकिन जहांगीर तरीन को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था उसी तरह डिस्क्वालीफाई किया गया जिस तरह से नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया गया। हम आपको वो सारे आर्टिकल्स दिखा रहे हैं जो उस वक्त हमने एक्सक्लूसिव बेसिस पर छापे थे। अब वो उनके ऊपर जो ये एक अलग बहस है कि जहांगीर तरीन अपने ऊपर जो जितने भी इल्ज़ाम हैं उनको वो डिनाई कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की। लेकिन जो उस वक्त जो एलिगेशन उनके ऊपर ये लगाया जा रहा है कि उन्होंने कंसीलमेंट की और मुख्तलिफ इल्ज़ाम और उसमें ख़ास तौर पर एक इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने जिस तरह से जो पैसे ट्रांसफ़र किए वो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़ुमरे में आता है चूँकि उन पैसों के ऊपर इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि टैक्सेस डिक्लेयर नहीं किए गए और मुख्तलिफ मामलात हैं। और ये कि जो पैसे जो कंसीलमेंट थी जो एसेट की उसकी वजह ये थी कि कहा यह जा रहा है जो इल्ज़ाम है हुकूमत की तरफ से जो FIA की तरफ से कि जो एसेट जहांगीर तरीन ने ख़रीदा है उस एसेट में जो ऑक्सफोर्ड में उनका वो घर है वो उसकी जो मनी लॉन्ड्रिंग की प्रोसीड्स थी उससे वो ख़रीदा गया और ये बाकायदा तौर पर इसके ऊपर अब केस शुरू हो चुका है। जहांगीर तरीन की पेशी भी अब उनकी जो बैंकिंग कोर्ट है उसमें हुई है जिसमें जहांगीर तरीन ने खुलकर उन्होंने ये कहा कि वो जहांगीर तरीन वहाँ पर पेश हुए अपने मुख्तलिफ साथियों के साथ जिसमें MPs MNAs और गवर्नमेंट एडवाइज़र शामिल थे और उन्होंने कहा कि उन्हें वो अपने साथियों के साथ आए और ये कि वो उनके साथियों की तादाद बढ़ती जाएगी। इसके साथ साथ उन्होंने वाज़ेह तौर पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को ये पैगाम भेजा कि वो चेक करें कि कौन उनके खिलाफ विक्टिमाइजेशन कर रहा है। यानी जहांगीर तरीन ये कहते हैं कि उनके खिलाफ से जो केसेस रजिस्टर हो रहे हैं चाहे वो शुगर स्कैम और ख़ास तौर पर जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है जो उनको ऑक्सफोर्ड का घर है उसके हवाले से ये इस घर के हवाले से उनका कहना है कि ये क्लियर विक्टिमाइजेशन है और उनको सबसे ज़्यादा दुख ये है कि उनके बेटे अली तरीन को भी इस केस में नामजद किया गया है कि उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है। ये वही ऑक्सफोर्ड का घर है जिसमें जहांगीर तरीन तकरीबन 9 मंथ्स पिछले अरसे में आकर रहे हैं जब पहली बार जब शुगर स्कैंडल सामने आया और उसके बाद उनके ऊपर जब शहजाद अकबर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद इमरान खान के साथ जहांगीर तरीन के तल्लुकात वो पुराने जैसे नहीं रहे और तकरीबन 9 मंथ्स तक जहांगीर तरीन आकर इसी ऑक्सफोर्ड वाले घर में रहे। और उसके बाद ये वो फेज़ था जब जो लॉकडाउन का पूरा अरसा चल रहा था
اور وہ پورا عرصہ جہانگیر ترین وہاں پر انہوں نے گزارا. انہوں نے کچھ میٹنگ ضرور کی اور آج سے تقریباً 4 مہینے پہلے جہانگیر ترین اچانک پاکستان واپس چلے گئے اس گارنٹی پر جو کچھ مقتدر حلقے انہوں نے ان کو اس بات کی یقین دہانی کرائی تھی کہ انہیں گرفتار نہیں کیا جائے گا. لیکن جہانگیر ترین کے اوپر اب کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں اور ان کیسز کے حوالے سے جہانگیر ترین بہت ہی ناخوش ہیں، اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کا ایک سیکشن جو وزیر اعظم عمران خان کے قریب ہے اور اس میں خاص طور پر وہ جو اعظم خان ہیں ان کو بلیم کرتے ہیں. شہزاد اکبر کے حوالے سے ان کی مس گیونگز اور چند منسٹرز جن کے بارے میں جہانگیر ترین یہ کہتے ہیں کہ وہ ان کے خلاف ہیں. لیکن جہانگیر ترین اب جو زبان استعمال کر رہے ہیں یہ وہی زبان ہے جو اپوزیشن کے لوگ استعمال کرتے ہیں. جہانگیر ترین نے آج یہ کہا ہے کہ ان کے اوپر سلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور یہ کہ ان کا میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے، یہ کہ ان کو میڈیا کے اوپر جا کر الزامات لگائے جاتے ہیں، نہ کہ کورٹ میں، اور نہ یہ کہ جو الزامات ہوتے ہیں ان کو بنیاد بنا کر جو پریس کانفرنسز میں ان کی کردار کشی ہو رہی ہے. یہ وہ ساری چیزیں جن کے بارے میں جہانگیر ترین اب کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ ہو رہا، بلکہ جہانگیر ترین نے تو یہاں تک کہا کہ وہ تحریک انصاف کی حکومت سے اب انصاف مانگ رہے ہیں. یہ وہ سارے الزامات ہیں، یہ وہ جو طریقہ کار ہے جس کو جہانگیر ترین کچھ عرصہ پہلے تک خود ڈیفینڈ کرتے تھے، اس لیے کہ اس وقت ٹارگٹ صرف اور صرف اپوزیشن تھی. اب جہانگیر ترین کو یہ سمجھ آئی ہے کہ جو مختلف جو اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر جو سارا کچھ ہو رہا ہے، اب وہ ان کو باقاعدہ طور پر ہیٹ فیل ہو رہی ہے کہ وہ جو مختلف اپوزیشن کے لوگوں کو جو چور، ڈاکو، لٹیرا اور اس طرح کے جو الزامات لگتے تھے میڈیا پر بیٹھ کر، اب اس طرح کے الزامات کو جہانگیر ترین کا سامنا ہے اور وہ کہ ان کی اپنی حکومت ہی لگا رہی ہے. لیکن جہانگیر ترین کا ایک سوال بہت ہی پرٹیننٹ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے اوپر جس طرح کی کیمپین چلائی جاتی ہے، میڈیا سے کہا جاتا ہے ان کے اوپر خبریں چلائیں، ان کو چور، ڈاکو اور پتہ نہیں کیا کیا کہیں. ان کا سوال یہ ہے کہ حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ان کے اوپر انہوں نے جو شوگر سکیم ہے اس میں اسی طرح ملوث ہیں جس طرح کے ایلیگیشنز ان کے اوپر ہیں. خسرو بختیار ہیں، بڑے پاورفل منسٹر ہیں، عمران خان کے قریب ہیں، دیگر بہت سارے منسٹرز ہیں جن کے بارے میں یہ جو شوگر سکیم ہے جس میں ان کا نام آتا ہے. جہانگیر ترین کا سوال یہ ہے کہ ان کے اوپر اس طرح کی کیمپین نہیں چلتی بلکہ ان کے اوپر انکوائری نہیں ہو رہی. اور ایک اینگل جو بہت واضح نظر آ رہا ہے وہ ایسا ہی ہے کہ جہانگیر ترین چونکہ اب آؤٹ آف فیور ہے، لہٰذا جو ایف آئی اے ان کے خلاف فلی ایکٹیو ہے، دیگر ادارے ان کے خلاف ایکٹیو ہے، اور یہی وہ رونا ہے جو مختلف اپوزیشن کے لوگ بھی کرتے ہیں کہ ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. لیکن جو جہانگیر ترین کے جہاں تک گھر کی بات ہے جس کے اوپر اب منی لانڈرنگ کا کیس رجسٹر ہوا ہے، جو بیمبری کا جو گھر ہے، اس گھر کی کرنٹ مالیت تقریباً 8 سے 8.5 ملین پاؤنڈ بنتی ہے. بہت بڑا یہ ایک پیلس نما یہ ان کا گھر ہے، اس کو ریسنٹلی انہوں نے جہانگیر ترین نے رینوویٹ بھی کروایا ہے. اور اس گھر کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ اس کے لیے پیسے جو پاکستان سے آئے تھے اور ایک جو آف شور سٹرکچر ہے، شائنی ویو لمیٹڈ کے نام سے ایک کمپنی انہوں نے بنائی تھی، اور اس جو آف شور سٹرکچر ہے اس کے ذریعے اس کو جہانگیر ترین نے خریدا تھا. جو جہانگیر ترین کی اس وقت جو ڈسکوالیفیکیشن کی بنیاد یہ بنی تھی کہ انہوں نے ایسٹ کنسیل کیا، یعنی یہ جو گھر ہے اس کے جو بینیفیشیل آنر ہیں وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے اس گھر کو پاکستان میں ڈکلیئر اس لیے نہیں کیا جو نامینیشن پیپرز ہے چونکہ وہ ان کا گھر ان کا نہیں ہے. لیکن جو پیپرز ہیں وہ پیپرز ڈیمانسٹریٹ کرتے ہیں کہ یہ جو ایسٹ ہے اس کو ایکچولی تو وہ نام جو علی ترین ہے ان کے نام پر ہے، لیکن اس کے جو ایک بعض ایسے پیپرز ہم نے ریلیز کیے تھے جس میں یہ ثابت ہوتا تھا کہ وہ جو جہانگیر ترین کا جو موقف تھا اس وقت وہ اس حوالے سے صحیح نہیں تھا کہ اس کی جو بینیفیشیل آنر ہے، جو الٹیمیٹ بینیفیشیل آنر ہے وہ جہانگیر ترین تھے، یعنی ایسٹ جہانگیر ترین کا تھا اور ان کی مسز ان کا تھا آمنہ ترین کا. اور یہ کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ اس وقت ان کے جو بچے ہیں علی ترین اور ان کی جو بیٹیاں ہیں وہ اس گھر کے بینیفیشیل آنر صرف اس وقت بن سکتے ہیں جب وہ اس ایج میں پہنچ جائیں گے جب تک جہانگیر ترین اور ان کی وائف زندہ ہیں وہ اس کے کنٹرول اس گھر کا نہیں لے سکتے. اور یہ کہ اگر وہ مکمل طور پر وہ پاگل ہو جائیں یا مینٹل ان کو کوئی ایسی جو ڈسیبلٹی ہو جائے کہ جو میڈیکلی ان کو اس طرح قرار دیا جائے، اس کے بعد ان کی اولاد ہے وہ اس کی بینیفیشیل آنر بنے گی. یعنی ثابت یہ ہوا تھا کہ جہانگیر ترین کا نام اس سٹرکچر میں تو نہیں تھا، لیکن جہانگیر ترین اس کو کنٹرول کر رہے تھے، جو پوری کنٹرولنگ پاور تھی وہ ساری کی ساری جہانگیر ترین کے پاس تھی. اور یہی وہ فائنڈنگ تھی جس کو سامنے رکھتے ہوئے اس وقت کورٹ نے پھر جہانگیر ترین کو ڈسکوالیفائی کیا تھا. اب ان کی اس وقت جو ان کی اپنی حکومت ہے، ان کے اپنے لوگ اسی بات پر ان کو ڈیفینڈ کیا کرتے تھے. اب حکومت نے
ایک ایسے وقت میں جبکہ ایک پولیٹیکل جہانگیر ترین کی ضرورت نہیں رہی، اسی کیس کو جو آج سے تقریباً 4 سالہ پرانا ہے اس کو اٹھا کر جہانگیر ترین کے خلاف اب ایک منی لانڈرنگ کا کیس بنا دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو ہمارے پاس کچھ مزید جو اطلاعات بھی ہیں کہ حکومت پاکستان اس کیس کے حوالے سے آگے کیا کرنے جا رہی ہے، اور خاص طور پر جو ان کا لندن کا گھر ہے اس کے حوالے سے بھی کچھ ایکشنز ہونے جا رہے ہیں، ہم آپ کو اگلے دنوں میں اس حوالے سے اپڈیٹڈ رکھیں گے۔